یہ گرواجی خاندارس اکس کت دخت ون بیان کور محمد رسول اللہ ایت پیغام دیون حضرت رو سنسان وادی اندر نچو ہیت خاندار بہت پھر دن نظر یہ خاندار ون نا اچھا یہ خاندار ضرورت ام سنسان وادی اندر تر پان چول ون مگر اوچھن کرن حاضر علیہ الصلوۃ والسلام کیا زس پتہ خاندار رز آسن گو رز آسن حضرت زونمت از کیا دون بچن لڑائی از کیا اولاد نافرمان تت بچن دون جگڑن مکلن یل نہ گھر بچن دون جگڑے مکرے اولاد چی ہیچن بیان کر محمد رسول اللہ اسنان الہ تجاویزو صلاتہما روسہما دو ایک قسم کے لوگ یہ نماز کلو پر ہور چن کھس نہیں دو ایک قسم کے لوکن ہز کچہ تے نماز پڑھن کل ہور چھنی کھس بیان کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی قبول چھن گس نمبر اخ عبدن ابق من موالیہ حتی یرج افسو چلمت غرام یم آقا چھن ترائیت مالک چھن ترائیت تنخواہ نیونس دھوکہ دتنس اڑوت چول یوتام یہ واپس غلام یہ پنس مالکس نش توتام کرس نماز قبول حضرت اللہ یم فوصلہ کور مالکس دہ سمے بہ کامہ اکی بجے یہ چول وری سمے کامہ اکی شرط گئی یہ چول یوتام یہ واپس یہ مالکس کر رز توتام کرس نماز قبول حضرت نمبر اخ نمبر ز ممراتم اسد زوجہ خا حد ترجع بیتنس خاتون ماج تھین یاد کوڑ تھین یاد ہمشیر تھین یاد کچہ تی نماز پڑھو تمس ماج ہن نماز ہی نہ قبو تمس کوڑ ہن تہجد ہی نہ قبو تمس ہمشیر سن سلی وطن ہی نہ قبول یس نافرمان اس پنس خاندان یس نافرمان اس پنس خاندار ازل خاتون پرسن تو چھو پنس خاندار سن فرما بردار الحمدللہ اتس بات تی ہندر ونے ہندری وشن ونے وشنوی یت پڑ ونے تت پڑ یت گیا فرما بردار یت گیا فرما بردار خاتون ای در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرض کرن میں وندو میں کیا پنس خاندار سن حق یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یس اگر خاندار اس پھپڑ نیر ات پھپڑ سا سی پاک گمت حکیم دا پیس یہ پھپڑ گچی نی ٹھیک تو تاج یو تام انسان اس لگے پھپڑ اس پاک چیس اگر یہ گرواجی نی پھپڑ پاک تی چیس تیلتی وہ تس میں خاندار سن حق نہ دل تی ووتس نہ خاندار سن حق نہ کہ یس خاندار سن نافرمان تم سن نماز ہی نہ قبول میں نے ماجو ان سب پانی سجد کرو نا کام ان سب پانی نماز کرو ضایا ان ناراض اسی خاندار کہ ای چھ یاد سے پاور اسماعیل کو دل تیار پن پان زبے کرنے خاطر ابا جانا میں تو بوت بون کن ینا شبکت پدری فورن کر پرج ین امتحان اٹھائی مگلی تو ناراض گچی حضرت اللہ